बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बरसग़ीर की तारीख़ में तकरीबन 300 बरस पहले एक ऐसे मुग़ल बादशाह का ज़िक्र मिलता है, मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह रंगीला नामी इस बादशाह के कारनामे अगर पढ़ लें तो आप कानों को हाथ लगा लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो सियासी तारीख़ है उसमें एक ऐसा हुक्मरान गुज़रा है कि मोहम्मद शाह रंगीला के जो कारनामे हैं वो भी उसके सामने बहुत छोटे नज़र आते हैं। और ये जो किताब है रंगीला वज़ीर-ए-आज़म, इसमें उस हुक्मरान नवाज़ शरीफ के मुख्तलिफ़ कारनामों का ज़िक्र है। और इस वक्त मैं कुछ कारनामे नवाज़ शरीफ के आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि जिसके बाद मुझे नहीं पता कि कानों को तो हाथ आप मोहम्मद शाह रंगीला के कारनामे सुनकर लगा लिया करते थे, ये कारनामे सुनकर किस चीज़ को हाथ जो हैं वो लगाए जाएं। और उसके बाद फिर आपको बताया जाएगा कि किस तरह से इस मोहम्मद शाह रंगीला ने 4 अरब रुपए का फ्रॉड किया सरकारी ख़जाने के साथ। लेकिन उससे पहले नवाज़ शरीफ के कुछ वाक़यात जो है वो मैं आपके सामने रखूँगा, और इन वाक़यात को गौर से सुनिए और फिर उसके बाद गौर कीजिए कि पाकिस्तान में किस किस्म के जो हुक्मरान हैं वो हुकूमत करते रहे हैं, किस किस्म का उनका तर्ज़ हुकूमत था, और वो इस मुग़लिया हुक्मरान मोहम्मद शाह रंगीला की अयाशियों को भी पीछे छोड़ चुके थे। अच्छा जनाब, मामला कुछ यूँ है कि इस किताब में ज़िक्र मिलता है कि एक मरतबा इस्लामाबाद में अमन आमा की सूरत हाल पर गौर करने के लिए नवाज़ शरीफ की ज़ेर सदारत एक आला सतही इजलास हो रहा था कि इन्हें रायविंड लाहौर से उनके वालिद मोहतरम मियाँ नवाज़ शरीफ का ये पैगाम मिला कि नवाज़ शरीफ, हरीसा तैयार है और खाने पर तुम्हारा इंतज़ार हो रहा है। जनाब, हुआ ये कि वो वालिद मोहतरम का हुक्म सुनते ही इजलास की सदारत चौधरी शुजात हुसैन के हवाले करके एक खसूसी तैयारे के ज़रिए 1 घंटे के अंदर अंदर लाहौर पहुँच गए। और फिर जनाब उन्होंने वहाँ अपने वालिद मोहतरम के साथ बैठकर उस हरीसे से वो लुत्फ़अंदोज़ हुए। हुआ क्या, कुछ ज़्यादा नहीं हुआ, सिर्फ़ और सिर्फ सरकारी ख़जाने में जो है वो लाखों रुपए का जो पेट्रोल है वो फूंक दिया गया। और 1 घंटे के अंदर इस्लामाबाद से लाहौर ख़ुसूसी तैयारे में पहुंचने के लिए, क्योंकि डेफिनेटली वो फ़्लाइट लेते या कोई दीगर मामलात करते तो फ़्लाइट उस वक्त होती या ना होती, उस वक्त मिलती या ना मिलती, इसलिए क्योंकि उन्होंने हरीसा खाना था, वालिद मोहतरम ने क्योंकि उनको कॉल कर दी थी, तो इस्लामाबाद में उन्होंने कहा कि इजलास जो है वो जनाब जाए भाड़ में और जल्द अज जल्द पहुंचना है, मैंने लाहौर और हरीसा खाना है। उन्होंने जनाब सरकारी ख़जाने के ऊपर, सरकारी ख़र्चे के ऊपर एक खसूसी जहाज़ जो है वो बुक कराया, और 1 घंटे से भी पहले जनाब वो लाहौर पहुंचे अपने घर। और फिर वहाँ पर उन्होंने वालिद मोहतरम की जानिब से वो जो हरीसा उनको बताया गया था, उस हरीसे की जनाब फिर उन्होंने दावत उड़ाई। अच्छा, ये मियाँ शरीफ जो उनके वालिद मोहतरम थे मरहूम, उनका एक कारनामा है। उनका दूसरा कारनामा जो नवाज़ शरीफ के साथ उन्होंने मिलकर सर अंजाम दिया वो आपके सामने हम रखते हैं कि जनाब एक मरतबा नवाज़ शरीफ के वालिद मोहतरम ने टीवी के एक प्रोग्राम के अंदर बांसुरी बजाने वाले एक शख्स के फ़न से मुतासिर होकर उन्हें लाहौर से इस्लामाबाद फ़ोन करके हुक्म दिया कि टीवी पर इस वक्त जो शख्स बांसुरी बजा रहा है जनाब उसे मेरे पास भेज दें। अच्छा, हुआ जनाब ये कि जब ये मामला हुआ तो नवाज़ शरीफ ने जब फ़ोन खड़काया टेलीविज़न के ऊपर तो उन्हें ये बताया गया कि सर ये तो रिकॉर्डेड प्रोग्राम है और इस वक्त न जाने ये जनाब शख्स कहाँ है। तो उसके बाद फिर उसे ढूंढने उन्होंने हुक्म दे दिया कि जनाब इसे ढूंढा जाए और फौरी तौर पर जनाब इसे जो है वो भिजवाया जाए मेरे पास, इसे ढूंढा जाए क्योंकि वालिद मोहतरम जो उन्हें याद कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर जनाब ये ज़िक्र मिलता है सीना बसीना, और इस किताब में भी ज़िक्र है कि उन्होंने जनाब हेलीकॉप्टर भेजकर इस बांसुरी वाले को, क्योंकि उस बांसुरी वाले का एड्रेस था टेलीविज़न वालों के पास, पाकिस्तान टेलीविज़न के पास, उन्हें पता था कि वो बांसुरी वाला जो है वो कहाँ रहता है, उसके गांव भेजकर हेलीकॉप्टर खुसूसी उसे बांसुरी वालों को गांव से बुलवाया। और फिर उस बांसुरी की धुन पर जनाब मियाँ साहब ने ख़ुद भी लोक गीत गाए और अपने वालिद साहब के सामने उन्होंने उस बांसुरी वाले का जो फ़न का मुज़ाहरा उन्होंने उससे करवाया। अच्छा, ये 2 वाक़यात है। तीसरा एक वाक़या जनाब आपके सामने रखते हैं कि मुल्क का अनोखा वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ रंगीला बादशाह, उसके मुतल्लिक़ आपको बताते हैं कि एक मरतबा ये हुआ कि जनाब चीन जाते हुए, इसी किताब के अंदर ये लिखा हुआ, ये वाक़या भी इस किताब के अंदर लिखा हुआ है कि चीन जाते हुए जनाब नवाज़ शरीफ साहब ने PIA हुकाम को हुक्म दिया कि मेरे आराम के लिए एयर बस यानी उस जहाज़ के अंदर एक खसूसी चारपाई लगाई जाए, ख़ास किस्म की जो चारपाई उन्हें पसंद थी, जिस पर मियाँ साहब को जो है वो नींद आती थी। अब मुतलका हुकाम ने जब ये बात सुनी तो उनके होश उड़ गए।
اب وہ سوچنے پر انہوں نے کہا جناب اب یہ اس جہاز کے اندر وہ چارپائی کیسے گھسائی جائے، اس جہاز کے اندر وہ چارپائی کیسے لگائی جائے۔ جب انہیں جناب معذرت کر دی گئی تو نواز شریف جو ہیں وہ غصے سے پاگل ہو گئے، اور پھر انہوں نے حکم دیا کہ چلو ایئر بس کی نشست چھوٹی ہوتی ہے، اس کی جگہ جمبو جیٹ والی جو بڑی نشست ہے وہ لگا دی جائے۔ اب وہ بھی معاملہ بڑا مشکل تھا کہ ایئر بس میں اب جمبو جیٹ کی جو نشست ہے وہ کہاں سے لگائی جائے۔ فنی طور پر جناب اس کے اوپر عمل نہ ہو سکا، اور اس کے بعد پھر پی آئی اے کے حکام کی وہ شامت آئی کہ اس کے بعد پھر راوی خاموش ہے کہ کیا جناب ان کے ساتھ معاملہ ہوا اور ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا۔ اچھا، یہ ایک ایسے وزیر اعظم کی داستان ہے جناب نواز شریف صاحب کی کہ جس کے شانہ نمائشی ٹھاٹ باٹ کی خاطر بغداد کے الف لیلوی خلفاء کے دور کو بھی جناب مات کر دیا گیا، اور وہ ہیلی کاپٹر پر جب سفر کرتے ہیں نواز شریف صاحب، راستے میں کوئی بھی ہم سفر ان کا سیری پائے کھانے کی فرمائش کر دیتا تو طیارے کا رخ اس شہر کی طرف موڑ دیا جاتا جہاں سیری پائے ملتے ہوں۔ یہ ہے جناب وہ حکمران نواز شریف کے جس کو آج کے جمہوری اور نورے، جس کو مخصوص میڈیا گروپ کے لوگ پاکستان کے ایک بہت بڑے انقلابی رہنما کے طور پہ پیش کرتے ہیں، اور یہ ظاہر کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار اس سیاستدان کو کہ شاید پاکستان میں جو یہ سیاستدان ہے یہ جمہوریت کا بہت بڑا علمبردار ہے، اور یہ پاکستان میں کسی قسم کا کوئی انقلاب جو ہے وہ لے کر آئیں گے، موصوف جن کا نام نواز شریف ہے۔ ایک اور کتاب ہے جناب سکینڈلز، اس کے اندر خبر ہے ایک نیا اخبار کی 12 جون 2000 کی، جب نواز شریف کو معزول کر دیا گیا تھا اس وقت یہ خبر چھپی، 4 ارب روپے کا ایک فراڈ۔ یہ خبر سنیے کہ کیسا انوکھا فراڈ، میاں صاحب کا جو ذہن ہے جناب وہ کیسے چلتا تھا، سنیے ذرا۔ قومی احتساب بیورو نے نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف ایک اور ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ کیس اتفاق گروپ کی طرف سے بینکوں سے لیے گئے 4 ارب روپے سے زائد کے قرضے واپس نہ کرنے اور جان بوجھ کر نادہندہ ہونے کے ضمن میں دائر کیا جا رہا ہے۔ یہ ریفرنس نیب کے علاقائی ہیڈ کوارٹر لاہور میں تیار ہو رہا ہے۔ جان بوجھ کر نادہندہ ہونے والے افراد کو قانون کے تحت 21 سال کے لیے کسی بھی عہدے سے نااہل قرار دیا جا سکتا ہے، جبکہ 10 سال سزا کے علاوہ جرمانہ اور اثاثے بھی ضبط ہو سکتے ہیں۔ اگر یہ معاملہ چلتا تو پھر یہ سزا نواز شریف کو بھی ہوتی، لیکن درمیان میں پھر مشرف صاحب کو ڈیل کرنے کی سوچی کیونکہ انہوں نے حکمرانی کرنی تھی پاکستان کے اوپر، انہوں نے پھر انہیں سعودی عرب بھجوا دیا۔ خیر، ذرائع کے مطابق میاں شریف یعنی نواز شریف کے والد محترم میاں شریف کے 6 بھائیوں اور نواز شریف کے کزنوں کے ایک نمائندے کو گزشتہ ہفتے احتساب بیورو کے علاقائی ہیڈ کوارٹر چمبا ہاؤس طلب کیا گیا۔ نیب کے حکام بینک گارنٹیوں پر کیے گئے دستخطوں کی تصدیق کرنا چاہتے تھے، کیونکہ میاں فیملیز کا دعویٰ ہے کہ اس ضمن میں شریف فیملی نے جیل سازی کی ہے اور انہیں قرضے لینے کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ شریف برادران اور ان کے کئی کزنز نے فوجی حکام سے بھی رابطہ کیا ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ بینکوں سے بھاری قرضے لینے کے لیے گارنٹیوں پر جعلی دستخط کرنے کے ضمن میں نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف فوجداری مقدمہ چلایا جائے۔ نیب کی ابتدائی تحقیقات جناب بتاتی ہیں، اسے یہ بات سامنے آئی کہ جہاں الیاس معراج اور شریف برادران کے دیگر کچھ کزنز ان مختلف کمپنیوں کے نہ تو شیئر ہولڈر تھے اور نہ ہی ڈائریکٹرز، ان کے نام استعمال کر کے یہ اربوں روپے کے قرضے لیے گئے۔ 62 شریف برادران کے دباؤ کے باعث متعلقہ بینکنگ حکام نے دستخطوں کی تصدیق کرنے کی بھی جرت نہیں کی، زحمت گوارا نہیں کی، اور قرضے جو وہ انہوں نے جاری کر دیے۔ میاں فیملیز کی اکثریت اس بات سے بے خبر رہی کہ ان کے جعلی دستخطوں کے ذریعے قرضے حاصل کیے گئے۔ میاں فیملیز کے متاثرین نے نیب حکام کو آگاہ کیا کہ وہ بے قصور ہیں کیونکہ ہم نے گارنٹیوں پر دستخط ہی نہیں کیے۔ حسیب وکاس گروپ آف کمپنیز کے چیف ایگزیکٹو الیاس معراج نے کہا کہ رمضان ٹیکسٹائل مل کے لیے قرضہ حاصل کرنے کے لیے حبیب بینک میں جو ذاتی گارنٹیز پیپر جمع کروائے گئے ان پر کیے گئے دستخطوں کا اصل دستخطوں سے زیادہ فرق ہے کہ عام آدمی اصل دستخطوں سے اتنے زیادہ فرق ہے ان کا کہ عام آدمی بھی آسانی سے جناب ان کو پہچان سکتا ہے۔ بینکنگ ٹریبونل کی جانب سے مقرر کیے گئے ماہر تحریر نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جناب ان کے میاں معراج کہہ رہے ہیں کہ میرے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ پر جو دستخط ہیں وہ بینکنگ پیپر کے دستخطوں سے مطابقت نہیں رکھتے۔ یہ خبر جناب نیا اخبار 12 جون 2000 کی ہے، اور اگر یہ خبر غلط ہے، اس کتاب میں غلط طور پہ ہے، تو میاں صاحب اور ان کے حوالی سے چیلنج بھی کر سکتے ہیں۔ تو جناب یہ تھا وہ معاملہ، اور اس کے بعد احتساب بیورو نے ریفرنس بھی دائر کرنے کا فیصلہ کیا۔ شاید ریفرنس دائر ہوا بھی ہو، لیکن اس کے بعد پھر مشرف صاحب کو، کیونکہ جنرل مشرف کو ڈیل کی سوجی حکومت انہوں نے کرنی تھی، سعودی عرب کے کہنے کے اوپر انہوں نے نواز شریف کو باہر پہنچا دیا۔ تو جناب یہ ہیں پاکستان کے اوپر حکمرانی کرنے والے محمد شاہ رنگیلا سے بھی زیادہ بڑے رنگیلے وزیر اعظم کہ جن کے کچھ واقعات زندگی کے طرز
طرز حکمرانی کے میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ کیسے جناب وہ بادشاہوں کی طرح حکومت کرتے تھے کہ جناب ہریسہ خان خصوصی جہاز میں لاہور پہنچ گئے، والد صاحب کی فرمائش پر جناب انہوں نے ایک بانسری بجانے والے کو پتہ نہیں کہاں سے بلا لیا، گاؤں سے اٹھا کے. تو یہ جناب ظاہر کرتا ہے ان کا طرز حکمرانی، اور ان کے لیے بھی شرمندگی کا باعث ہے جو لوگ اب بھی نواز شریف کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.